تمام حضرات محفل مل کر اس عقیدت اور محبت کے ساتھ جو عقیدہ ہمیں امام اہل سنت امام احمد رضا خان نے دیا کہ ہم یہاں سے پڑھیں اور وہ مدینے سنیں، ان کی اعلیٰ سماعت پہ لاکھوں سلام۔ تمام حضرات میں تقبیر پڑھیے، صلی اللہ علیہ یا Yeah.
Good night.